دیکھو جی، السلام علیکم جی. آیا جی سر، سارے سمجھ نے کہ بندہ بڑا ایماندار ہے، بڑا نیک ہے، ہے جی. اے دیکھو، اے علیحدہ علیحدہ ڈبے لیا کے، دو نمبر ڈبے بنوا کے، نہیں ڈبے ایک نمبر چھپوا کے، تو جناب اے مال چیک کرو، اے شاپر دے اندر بھی پیا جی. اے علیحدہ پیکنگ کر رہا جناب، ویکو یہ کیتا جا سکتا ہے دسو جناب. اے بڑا نیک سے پرہیزگار سے، سمجھ نے پانچ نمبر نماز کون جی چھڑتا جناب. ادھر اتنے دھیان کرو جناب. ہاں جی، یہ کی کر رہے ہو؟ خوشی نال دسو ذرا کہ دونوں بری کر رہے ہیں. بہت اچھا، ویکو جی انہوں کا بہانا چیک کرو. پھر لوکر آئے دیکھو، آئے دیکھو، آئے ساری دو نمبری کھول گئے، ساری دو نمبری کھول گئے جناب. اسی بھی یہی بیان کر رہے ہیں جناب، اسی بھی کہ تسی دو نمبری کر رہے ہو. دیکھو جناب، اے دیکھو، ایک ایک ڈبا وچ پیک ہو کے آیا جی. اے دیکھو، اے ایک ڈبا جی جناب، تے اے وچ ویکھو کنے جی، اے دو نمبر ساری، اے مال محترم، اے مال ہے گا جی دو نمبر ڈبے ایک نمبر پرنٹ کروا کے. اگر ایسی گل ہے تو یہ اتنے جا شاپر پیک ہو گیا ہے، یہاں کمپنی والے کو یہ ڈبا نہیں سی ہے جہد پا کے کاٹن چل دے جناب. ہے ٹوٹل طور سے دو نمبر ہی ہو رہی ہے، یہ بندہ کر رہا ہے جناب. ایک کنے کا ہے جی؟ تھوڑے ہاتھ جی دس دیو لو جی، اسی روپیے کا بونڈ مارا جناب. دسو کہڑے پاس جائیے، تو دو روپیے کا ڈبا جی، تو ستر روپیے کی بیچو جی نا، وہ تیار ہو کے آئی جی. ہیں یہ ٹوٹل کی بن گیا نو روپیے تبدیلی. دسو جناب، انہیں جی تبدیلی کی پاکستان میں تبدیل یہاں کرتا جی. لو جناب، میں تو کچھ نہیں جناب کہہ سکتا، میں تھوڑے لوگوں تک اپنی آواز پہنچا سکتا ہاں. ہوں جہاں جہاں بندہ جو مطلب انہوں نے کہنا چاہتا ہے، وہ اپنے کمنٹس جناب اپنی رائے دیو. دیکھو دو نمبری کڈے مطمئن طریقے نہ دو نمبری کر رہے ہیں. ویکو اس بندے کے چہرے سے، ہے ذرا شرمندگی، ہے شرمندگی ذرا. ویکو کڈے خوش اخلاق نال، کڈے اچھے طریقے نہ ہس کے، جس طرح کہہ رہا سی نا وارڈن والا کہ تم میرا لن پڑھ لے، یہو حساب یہو جہ اس بندے کے ہاتھ گل، یہ گل اس بندے کے ہاتھ بھی ٹپ. حکیم صاحب، اگر تمہیں مطلب یہ ویڈیو بھی میں بنا رہا، تو یہ میں فیس بک سے چاڑ دیا، تو تمہیں کوئی یہ مطلب فرق پائے گا اس قسم کا، مطلب تھوڑی عزت چ، یا تم لگتا کہ تھوڑی عزت سے فرق پائے گا؟ یہ تو اپنا اپنا حسنے گانے شاہی، اپنا اپنا حسنے گانے. یہ کہڑا حسنے جانے جڑا تسی کرن رہے ہو جناب؟ حد ہو گئی یار. چلو محترم، دنیا واسطے کو پیغام، دو نمبری کرو، رج کے کرو جی، یہی کہہ دیو پاؤں. اچھا جی، نہیں جی دو نمبری نہ کرو. تے تسی کیوں کر رہے ہو؟ میں بھی کر رہا ہاں. کی کر اچھا کر بھی جا رہے ہیں؟ نہیں کر رہا. چلو جناب، اے جی جناب، انہاں دی اصل حقیقت ہے جی. اے ویکھو ماشاءاللہ کیویں نورانی جا چہرہ ہے، پتہ نہیں کیڑی کریم لاوندے. ہائے ہائے.